अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उज़मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत आज GHQ में फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। कॉन्फ्रेंस के शुरका ने 9 मई के वाक़यात की सख्त तरीन अल्फाज में मज़म्मत की। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दो टोक और वाज़े अल्फाज में कहा कि नाकाबिले तरदीद शवाहिद को झुटलाया ना ही बिगाड़ा जा सकता है। बिगाड़ पैदा करने और फ़र्ज़ी इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियों के पीछे पनाह लेने की कोशिशें बेसूद हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि बेबुनियाद इल्ज़ामात का मकसद अवाम को गुमराह करना और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करके मज़मूम सियासी मुफादात का हुसूल है। मुल्क दुश्मन अनासिर और उनके हामी जाली और बेबुनियाद ख़बरों और प्रोपेगेंडे के ज़रिए मुआशरती तफ़रका और इंतशार पैदा करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। रियासत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज शहदा और उनके अहल खाना को एहतराम की निगाह से देखती है। फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका ने भी इस अज़्म का इजहार किया कि मुखालिफ कुव्वतों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बनाने की राह में किसी भी रुकावट के साथ आहनी हाथों से निपटा जाएगा। शहदा की यादगारों, जिना हाउस की बेहुरमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के आइन, जो कि आईन पाकिस्तान के तहत हैं, इनको जल्द ही इंसाफ के कटहरे में लाकर कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। शुरका ने यह भी कहा कि अब वक्त आ गया है कि इन मनसूबा साजों और मास्टर माइंड्स के खिलाफ कानून की गिरफ्त मजबूत। अफवाज पाकिस्तान मुल्क की सलामती और इस्तेहकाम के लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। हबीब साहब, फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में ये जो फैसला किया गया है, सबसे पहले तो इसकी इम्पोर्टेंस क्या है? ये जो फॉर्मेशन कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस है, इसमें वो लोग शामिल होते हैं मुसल्लह अफवाज के जो आला ऑफिसर्स हैं और बराह रास्त जो दिफा के लिए स्ट्रेटजी बनाने के ज़िम्मेदार हैं। ठीक, यानी इसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ज़ाहिर है वो तो सिपा सालार हैं, उनके साथ कोर कमांडर्स जो लेफ्टिनेंट जनरल्स हैं, प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स जो मुख्तलिफ किस्म के जो फ़ौज के दीगर उमूर हैं, असले के और ट्रेनिंग के, और वो देखते हैं। और इसके साथ साथ वो तमाम मेजर जनरल्स जो किसी न किसी कमांड पोस्ट पे, कहीं डिवीज़न को किसी को आमतौर पे मेजर जनरल कमांड कर रहे होते हैं, तो मेजर जनरल साहिबान भी इसमें शामिल होते हैं। तो गोया ये मुसल्लह अफवाज का पाकिस्तान की मिलिट्री का सबसे बड़ा इदारा है जो जहाँ पे तमाम लोग एक जगह पर साल में एक दफ़ा इकट्ठे होते हैं। अच्छा, तो ये जो कॉन्फ्रेंस है, ये जब से जनरल आसिम मुनीर जो है वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने हैं, तो गोया ये पहली कॉन्फ्रेंस है और आम तौर पर इन्हीं दिनों में जून के आगे पीछे ये होती है। तो यहाँ पर जो दिए गई हदायत, यहाँ पर तय किए गए मामलात और यहाँ पर जो बताई गई बातें हैं, वो फिर आइंदा एक साल के लिए आप उन्हें कह सकते हैं कि वो फौज के की पॉलिसी के तौर पर सामने आती। ठीक, तो इसमें भी इस प्रेस रिलीज के भी दो हिस्से हैं। एक हिस्सा आपने जो पढ़ के बताया है वो है हमारे अंदरूनी मामलात के बारे में, और अगर आप इसको अंग्रेजी की प्रेस रिलीज पढ़ें जो कि ऑफिशियली जारी की गई है, तो उसमें पहला हिस्सा हमेशा की तरह फौज की तैयारियों के बारे में है कि फौज ऑपरेशनली तैयार है। और मुझे आज ये एक फिक्रा पढ़ के बहुत ही खुशी हुई कि फौज के अंदर बताया गया उस प्रेस रिलीज के मुताबिक कि जो नई टेक्नोलॉजी है उसको भी हम दिफा का हिस्सा बना रहे हैं। गोया वक्त के साथ साथ हम अपनी दिफाई सलाहियतें भी बढ़ाते चले जा रहे हैं और अब उसमें जदीद तरीन जो कुछ भी दस्तयाब है, जाहिर है उसकी डिटेल्स तो सामने नहीं और बताई भी नहीं जानी चाहिए, तो वो भी हम उसमें देख रहे हैं कि वो इजाफे जो कि वक्त और हालात का तकाजा मेरा ख्याल है कि हमें अपनी फौज को, वो जिसे कहा जाता है ना, हमें अपने घोड़े तैयार रखने चाहिए हर वक्त, तो उनको बेहतर से बेहतर बनाते रहना चाहिए। तो लिहाजा ऑपरेशनल तैयारियों के बारे में और प्रिपेयर्डनेस के हवाले से भी हमें एक काबिल इत्मीनान चीज सुनने को मिली। अच्छा, आज दूसरी बात इसका है जो इसका हमारे अंदरूनी मामलात से ताल्लुक है। आमतौर पर फौज की तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी होती है हमारे अंदरूनी मामलात से कम मुतल्लिक होती है और वो उसकी पेशा वराना उमूर के बारे में ही बात होती है। लेकिन 9 मई का जो यौम स्याह है वो उस दिन की जो नहूसत पाकिस्तान की तारीख पर पड़ी है उसके कुछ असरात, मतलब आप यूं देख लीजिए, उससे असरात से निमटने के लिए जो मुसल्लह अफवाज की कोशिशें, उनका जिक्र भी इस प्रेस रिलीज में है, जिसके कुछ मंदरजात आपने बताए। तो उसमें बताया गया है कि एक तो जो जिम्मेदारान हैं और मंसूबा साज हैं
وہ یہ شور مچا کے بچ نہیں سکتے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. بعض اوقات پرسیوڈ ہوتی ہے نا کہ جناب اگر کسی کو پکڑا گیا اور اس نے کہا جی دیکھیں جی انسانی حقوق کی خلاف ورزی، بھائی آپ پہلے اپنا جواب دے دیں، اس کے بعد انسانی حقوق تو آپ کے عدالت میں جا کے سامنے آ جائیں گے نا. تو جواب دیں اور پھر عدالت میں جواب دیں. تو ہمارے قانونی پروسیس کے ساتھ، قانونی پروسیس کے اندر سارے لوگوں کا ٹرائل ہوگا، اور اس میں آرمی ایکٹ کا بھی ذکر ہے اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا بھی ذکر ہے. اور اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان جو الگ ہونے کا تاثر ہے، تو میں تو ہمیشہ سے عرض کرتا ہوں کہ فوج اور عوام یہ کوئی الگ الگ وجود نہیں ہے، بلکہ بالکل ایسے ہی ہیں کہ ایک وجود کا ایک ہاتھ ہے، ایک بازو شمشیر زن ہے اور ایک شخصیت ہے. تو لہٰذا ان کے درمیان جو علیحدگی کا تاثر دیا جا رہا ہے وہ بھی آج پاک فوج کی طرف سے جو جاری کردہ پریس ریلیز ہے اس نے مکمل طور پر اس کا قلع قمع کر دیا ہے. اور تیسرا امپورٹنٹ نکتہ اس میں کہ جو ہمارے، میرا خیال ہے کہ اس پریس ریلیز سے جو ہمارے خلاف پروپیگنڈا بالخصوص بھارت میں ہو رہا تھا یا دنیا کے مختلف ملکوں میں بیٹھے بعض عاقبت ناندیش جو لوگ ہیں، وہ جو کرتے ہیں دشمن ہیں یا دشمنوں کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، ان کے پروپیگنڈے کا بھی توڑ ہوا ہے. اچھا حبیب صاحب، موجودہ حالات میں اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں 9 مئی کے بعد سے جو ہمارے خاص طور پر پولیٹیکل سچویشن ہے، پھر دوسرے بھی جو حالات ہیں، یہ فیصلہ کتنا ضروری تھا اور اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اس کا ایک تو یہ ہے کہ پہلا جو 9 مئی کا تاثر دنیا میں دیا گیا وہ نہایت گھناؤنا تاثر، وہ یہ تھا کہ شاید فوج اور عوام ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہو گئے. ٹھیک ہے نا؟ تو ایک تو ہمیں اس دن کے واقعات جب ہوئے الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اس دن یہ کیفیت نہیں تھی کہ عوام اور فوج آمنے سامنے تھے. فوج نے جو ریسٹرینٹ کا ثبوت دیا کہ کسی بھی، حتیٰ کہ جناح ہاؤس بڑی سینسٹیو جگہ ہے، وہاں پر بھی کسی نے حملہ کیا تو گولی نہیں چلی آگے سے. تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز تھی کہ جس نے اس تاثر کو ابتدا میں ہی ختم کر دیا کہ یہ فوج اور عوام کی لڑائی ہے، نمبر 1. اور یہ تاثر بالخصوص ہمارے جو پڑوسی اور ہمارا ازلی دشمن ہے وہاں پر دیا جا رہا تھا، یا دنیا کے بعض دوسرے جو ہمارے ممالک ہیں وہاں پہ یہ تاثر کریٹ ہو رہا تھا. تو ایک تو یہ کہ جب آپ قانون کے ذریعے ایسے عناصر سے نمٹنے کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک تحریک خدا نخواستہ پاکستان کے کسی ادارے کے خلاف موجود ہے. تو یہ تاثر کا قلع قمع ہو جاتا ہے جب آپ یہ کہتے ہیں، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ جو بھی ہوگا وہ دستور کے تابع بنے ہوئے قوانین کے مطابق ہوگا. وہ قوانین کوئی آج نہیں بنائے گئے، پہلے سے بنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے نا، کہ مخصوص قوانین بنائے جائیں. تو یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ دنیا کے بہت ساری جو زبانیں ہمارے خلاف دراز ہو رہی تھیں ان کو بھی کنٹرول کر لے گا. ٹھیک ہے حبیب صاحب، اب ہم آگے بڑھیں گے اکانومی کی بات کہ اس وقت بڑی ضروری ہے اس پر بات کرنا. 586 کروڑ روپے کے قرض میں جکڑی ہماری وفاقی حکومت جمعے کو یعنی 9 جون کو آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے، اور وزیر اعظم نے بجٹ سازوں کو یہ ہدایات جاری کیا ہیں کہ IMF سے طے شدہ اصولوں کی خلاف ورزی نہ کی جائے. گزشتہ روز اقتصادی کونسل نے آئندہ سال میں ترقی کی شرح کا ہدف 3.5% رکھنے کی منظوری دی تھی، جبکہ عالمی بینک نے شرح نمو 2% رہنے کی پیشگوئی کی ہے. دوسری طرف یہ تجویز بھی دی جا رہی ہے کہ پیٹرولیم لیوی 50 سے بڑھا کر 60 روپے فی لیٹر کی جائے تاکہ اضافی آمدن سے پینشن کی ادائیگی ممکن ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ نان فائلرز پر بھی ٹیکس بڑھانے کا سوچا جا رہا ہے. الیکشن ایئر کے بجٹ میں حکومت کی خواہش تو یہی ہے کہ عوام کے لیے خزانے کا منہ کھولا جائے، جو کہ میرے خیال سے اس وقت بھرا ہوا بھی نہیں ہے، لیکن خزانے میں چونکہ رقم نہیں ہے، غیر ملکی امداد بھی نہیں آ رہی، IMF کی قسط بھی نہیں مل رہی، فی کس آمدنی بھی گزشتہ مالی سال جو کہ $1,766 تھی اب وہ کم ہو گئی ہے اور $1,568 پر آ گئی ہے. تو ایسے میں ٹیکس دینا تو درکنار، مہنگائی میں پسے عوام کے لیے جسم و روح کا تعلق رکھنا بھی یقیناً بڑا مشکل ہو چکا ہے. اور قومی معیشت کے حجم کی اگر ہم بات کریں تو وہ بھی سکڑ کر $341 ارب 50 کروڑ پر آ گیا ہے. تو ایسے میں مجوزہ 14,500 روپے کا بجٹ کتنا عوامی اور انتخابی ہوگا، شرائط میں کتنا جکڑا ہوا ہوگا، اسی پر ہم بات کریں گے. معاشی امور کے ماہر مزمل اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. مزمل اسلم صاحب، وزیر اعظم نے ہدایات دے دی ہیں کہ IMF سے طے شدہ اصولوں کے مطابق جو ہے وہ بجٹ تیار کیا جائے، تو پھر اس کا مطلب ہے عوام کسی بھی ریلیف کے لیے نہ ہی سمجھیں. IMF کو ہم نے بڑا ڈریکولا، ڈریگن اور اس طرح کی چیز سمجھا ہوا ہے. IMF جو ہے بڑی سمپل سی چیز چاہتا ہے کہ آپ کی زندگی نا سموتھ ہو جائے،
ایسا نہ ہو کہ جیسے مثال آپ کو دیتا ہوں کہ آپ سگنل میں کھڑے ہوئے ہیں اور اگر آپ کو پیسے مل گئے تو آپ جو ہے اس دن کھانا کھا لیں اور جس دن پیسے نہ ملے تو آپ فاقے سے گزارا کر لیں. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ آپ کی معیشت ایسی ہو کہ جو ہے وہ اس کا تسلسل جو ہے اسموتھلی ہو. اس کے لیے وہ جو ہے آپ سے سخت فیصلے کرواتا ہے اور کہتا ہے کہ جی آپ سخت فیصلے کریں. اب وزیر اعظم صاحب نے جو بات کہی ہے کہ آئی ایم ایف کے جو ڈائریکشن کے حساب سے ہم یہ بجٹ پہ عمل درآمد کریں گے, تو آئی ایم ایف کی آپ جو ان کی جو ایم ڈی تھی کرسٹینا, ان کا آج سے 2 مہینہ پہلے ایک سٹیٹمنٹ تھا کہ پاکستان کو خود اپنے جو ہے مسائل کے لیے جو ہے سوچنا ہوگا اور ان کو جو ہے جو کماتا ہے اس کو ٹیکس لگانا ہوگا. بالکل. اور جو حقدار ہے صرف اس کو جو ہے آپ کو ریلیف دینا ہوگا, سبسڈی دینی ہوگی. یہ نہیں کہ آپ نے پیٹرول سستا کیا اور حبیب صاحب جو ہے جا کے سستے پیٹرول کی گنگا میں ہاتھ ڈال دیں, یا بجلی سستی ہو تو میں جو ہوں اس کا فائدہ اٹھا دوں. تو یہ ایک بنیادی پرنسپل ہے. اب ہماری جو حکومت ہے, میں آج دوسری دفعہ یہ بات کر رہا ہوں کہ ہماری جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ 2008 سے لے کے 2023 تک اٹھا لیں, جب الیکشن سے آخری سال ہوتا ہے پیچھے, تو وہ جو ہے ایک دم ان کو عوامی ریلیف اور عوام اور ان کے ذہن میں جو ہے نا وہ ایک جوش و ولولہ پیدا ہو جاتا ہے. مشرف صاحب نے یہ کیا 2007-8 میں, اور اس سے پہلے ان کی 5-6 تک معیشت اچھی چلتی رہی. وہ سمجھے کہ میں الیکشن جیت جاؤں گا اور پھر جو ہے آ کے جو ہے پھر بیٹھ جاؤں گا, لیکن اس چکر میں انہوں نے خزانہ خالی کر دیا. پیپلز پارٹی آئی, پیپلز پارٹی نے شروع کے 3.5-3.5 سال شرافت سے گزارے. پھر ان کو لگا کہ اب 1 سال رہ گیا تو الیکشن الفاظ استعمال کیا, منہ کی بوری کا منہ کھول دیا, وہ ہار گئے. اور انہوں نے جو ہے ایک اجڑا پاکستان 2017 تک شرافت سے گزروائے, مطلب چیزیں کی میں ترقیاتی اخراجات اور یہ وہ یاد ہے انہوں نے بھی دبا کے انہوں نے الماریاں کھول دی تھی. تو یہ حکومت آگے انہوں نے تہیہ کیا تھا کہ ہم جو ہے پاکستان کی معیشت کو پیر پہ کھڑا کریں گے, یوں کریں گے, وہ کریں گے, مہنگائی کو نیچے کریں گے, قرض کم کریں گے. اب 1 سال میں 15,000 ارب روپے تو قرض لے لیے انہوں نے. تو اب اس کے بعد یہ جو بجٹ میں آپ روزانہ کی ان کی باتیں سن لیں کہ عوام کو ریلیف دیں گے, کاروبار کو ریلیف دیں گے, وہی سوچ کے ہم الیکشن میں جائیں گے اور شاید وہ منجن بیچ کے شاید کوئی ہمارے لیے جگہ بن جائے. تو یہ ایک زہر قاتل ہے. اور پاکستان کا اتنا بڑا بجٹ ہے, اس سال 14,000 ارب کا بجٹ آئے گا. اس میں سے ہم آرام سے ابھی تو حکومت احساس پروگرام میں 400 ارب ہوتی ہے, اس میں سے ہم آرام سے 700-800 ارب نکال سکتے ہیں جو ڈائریکٹ جو ولنریبل آدمی ہے لیکن اور دوسری بات یہ لیکن ایک بات یہ بھی ہے نا مزمل کہ ہم نے قرض بھی تو کافی ادا کرنا ہے. اب بات ہو رہی ہے کہ جتنا ایف بی آر کا ریونیو ہوگا اتنی ہی ہماری سود کی ادائیگی ہے. اگر آپ نہیں کریں گے تو آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. آئی ایم ایف کو کیا دھوکہ دینا, نہیں آپ چیزوں پہ پورا کریں. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ صاحب, آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. حبیب صاحب کیا لگ رہا ہے آپ کو, یہ بجٹ جو آئے گا اس میں کوئی ریلیف ملنے کی امید ہے؟ اب تک تو یہی حکومت وعدے وعید کر رہی تھی کہ بڑا ریلیف دیں گے, انتخابی بجٹ ہوگا, لیکن اب یہ جو وزیر اعظم کی ہدایات سامنے آئی ہیں تو یہ تو بجٹ بھی تیار کرنا حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہوگا. میں آپ کو صحیح بات بتاؤں, یہ جو ریلیف کرتے ہوئے نا ہم نے پاکستان کا یہ حال کر دیا. اچھا, آپ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے. پاکستان کے اندر ہم گندم پیدا کرتے ہیں اور گندم جو ہے وہ بعض شہروں میں لے کے آتے ہیں جہاں خوشحال لوگ بستے ہیں, اور پاکستان کی رفلی کچھ 37% آبادی ہے جو شہروں میں بستی ہے, اور اس کے لیے ہم گندم سبسیڈائز کر دیتے ہیں. یعنی ہم پہلے گندم مہنگی خریدتے ہیں, پھر اس کو سٹور کرتے ہیں, پھر آہستہ آہستہ اس کو ہم ریلیز کرتے رہتے ہیں اور سبسیڈائز ریٹس پہ کرتے رہتے ہیں ہم. اور یہی جو گندم ہے آپ اور میں بھی لے کے کھاتے ہیں, اور جو سب سے امیر آدمی ہے وہ بھی اسی گندم کا بنا ہوا آٹا کھاتا ہے, اور گویا سبسڈی اسے بھی مل رہی ہے. یعنی بلا تفریق سبھی انجوائے کر رہے ہیں. تو اصولی طور پر یہ معاملہ ختم ہونا چاہیے. اسی طرح جیسے ہی انٹرنیشنلی پیٹرول کی پرائسز میں 19-20 ہوتا ہے, ہم فوری طور پہ تقاضا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب ہم پیٹرول کی پرائسز یوں کریے.
اور ہم یہ بالکل بھول جاتے ہیں کہ پیٹرول نہایت ہمارے سینیریو میں کہ ہمارے پاس ڈالرز کی کمی ہے اور بہت ہی قیمتی کموڈٹی ہو چکا ہے. بظاہر تو ہم روپے دے کے خرید رہے ہیں لیکن انٹرنیشنلی ہمیں ڈالر دینے پڑتے ہیں اور ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے, تو گویا اس پر بھی ہمیں کنٹرول کرنا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ہم جو بجلی استعمال کرتے ہیں وہ بھی موسٹلی امپورٹڈ فیول یعنی درآمد شدہ ایندھن کے اوپر بنائی جاتی ہے. گویا ہم ڈالر دیتے ہیں اور پھر اس کو بجلی پیدا کرنے والے کارخانوں میں آگ کی صورت میں جلاتے ہیں, جھونک دیتے ہیں, بالکل جھونکتے ہیں, اور جب وہ بجلی بن جاتی ہے تو اس کا تقریباً 25% حصہ غائب ہو جاتا ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ کہاں چلا گیا ہے, جو پھر گردشی قرضے کی صورت میں جمع ہوتا رہتا ہے اور ہم بجلی مسلسل لوگوں کو دیتے رہتے ہیں. اور آپ اور میں اور حکومت ہم چوری شدہ بجلی, چوروں کو نہیں پکڑ سکتے لیکن چوری شدہ بجلی کا یا تو قرض کی صورت میں جمع کرتے رہتے ہیں یا پھر اس کو اچھا حبیب صاحب آپ ریلیف کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ریلیف نہیں ملنا چاہیے. ریلیف کا مطلب کیا ہے؟ ریلیف اس کو ملنا چاہیے جس کو تکلیف ہے, جو بالکل کسی وجہ سے معاشرے میں اپنی جگہ نہیں بنا پایا معاشی طور پہ, اس کو ملنا چاہیے. اور کتنا ملنا چاہیے کہ اس کا جسے کہتے ہیں قوت لا یموت, یعنی اس کو اتنا ملے کہ اس کا زندگی جسم و جان کا رشتہ قائم رہے اور اسے کام کرنے کے مواقع میسر ہو. یہاں پر ہم کرتے یہ ہیں کہ فوری طور پر حکومتیں الیکشن جیتنے کے لیے کچھ نہ کچھ اس طرح کی فضول حرکتیں کرتی ہیں جو انجام کار آپ کو ایک ایسے سپائرل میں پھنسا دیتے ہیں, ایسے ایک ویشس سرکل میں لے آتے ہیں کہ جس سے آپ نکل نہیں پاتے. تو ابھی تو ایسا نہیں لگ رہا حبیب صاحب, اگر ہم آئی ایم ایف کے مطابق بجٹ بناتے ہیں, آئی ایم ایف کے طے شدہ اصولوں کے مطابق, تو پھر تو کوئی ریلیف نہیں ملنا. آئی ایم ایف کے طے شدہ اصول جو ہیں وہ منیمم اصول ہیں. اچھا, ایسا نہیں, آئی ایم ایف کے جو طے شدہ اصول ہیں نا, ہمیں اس سے کچھ زیادہ کرنا ہے. آئی ایم ایف تو ہمیں بتاتا ہے کہ منیمم آپ کو یہ کرنا ہے, کم سے کم یہ کریں گے تو آپ کی معیشت میں تھوڑی سی بہتری یا اسٹیبلٹی یا استحکام آ جائے گا. لیکن اس کے بعد ہمیں بہت کچھ خود کرنا ہے. مثال کے طور پہ آئی ایم ایف نے بالکل ہمیں مشورہ نہیں دیا کہ رات کو 8 بجے آپ دکانیں بند کر دیں. ہمیں دکانیں بند کرنی چاہیے, ہمیں 8 بجے اپنے بازار بند کرنے چاہیے, کیونکہ جو آپ لائٹ جلا رہے ہیں وہ بھی دراصل آپ اس کے ڈالرز دے رہے ہیں, تو لہٰذا آپ کو 8 بجے دکانیں بند کرنی چاہیے. اسی طرح آئی ایم ایف ہمیں یہ تو نہیں کہتا کہ آپ اپنے ہاں تحقیق اور ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کو آپ فروغ نہ دیں. کیا آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ پیٹرولیم لیوی کو 50 روپے سے بڑھا کے 60 روپے کریں تاکہ آپ پینشنرز کے معاملے کو ایڈریس کر سکیں؟ آئی ایم ایف کا جو ایک پرنسپل ہے وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ جو باٹم لائن آپ نے طے کی ہے, مثلا آپ نے بجٹ خسارے کی ایک حد میں رہنا ہے, اب اس حد میں رہ کے آپ دینا چاہتے ہیں ریلیف بھی, تو ریلیف دینا چاہتے ہیں چونکہ پینشنرز کی کافی بڑی تعداد ہے پاکستان میں, تو ہر حکومت کو پینشنرز کا فکر اس لیے رہتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے ووٹ ملیں, حالانکہ ملتے نہیں ہیں, اس سے کوئی فائدہ ہوتا نہیں ہے. اچھا, لیکن پینشنرز کو ایک انسینٹیو دیا جاتا ہے. جب وہ انسینٹیو دینے کے لیے پیسے آپ کے پاس نہیں ہوں گے تو آپ کیا کریں گے کہ حکومت یا تو کہیں پہ ٹیکس کو بڑھا دے گی اس باٹم لائن کو پورا کرنے کے لیے, یا اس طریقے سے جیسے لیوی ہے اس کو بڑھا دے گی. اب لیوی کے جو پیسے ہیں وہ چونکہ ٹیکس کی آمدن میں نہیں ہوتے, صوبوں کو منتقل نہیں ہوتے, تو لہٰذا لیوی کے ذریعے آپ کریں گے یہ کہ وفاقی جتنے ملازمین ہیں ان کی آپ پینشنز بڑھا دیں گے اور صوبوں کو الٹیمیٹلی بڑھانی پڑے گی, چاہے وہ 10% ہے چاہے 20% ہے. اب یہاں پر اصولی طور پر ہمیں جو پینشنرز ہیں ان کا خیال کرنا چاہیے, انہوں نے پاکستان کی خدمت کی. ٹھیک ہے. اب یہاں لیکن اس کے ساتھ ایک اور کرنے والا کام بھی ہے کہ چلیے جو پینشنز آ گئی وہ تو چل رہی ہیں, چلنے دیں, لیکن آئندہ آپ پینشنز کا بلک تو نہ بڑھاؤ نہ دیں نا. ہاں, آئندہ کے لیے جو اب نئے سرکاری ملازم آ رہے ہیں ان کا پینشن کا سسٹم بدل دیں. اس میں کیا کریں پھر؟ اس کے لیے آپ یہ کریے کہ ارنڈ پینشن لگائیں. مثال کے طور پہ اگر میں تنخواہ لیتا ہوں تو میری تنخواہ کا ایک حصہ کٹے اور وہ میرے ہی پینشن فنڈ میں چلا جائے, صحیح, اور وہ حکومت کے بجٹ میں نہ جائے, اور وہ الگ سے اس کا برڈن حکومت پہ نہ پڑے. اور جب میں ریٹائرمنٹ لوں یا کسی موقع پہ مجھے پیسوں کی ضرورت پڑے تو اس اکاؤنٹ تک میری ایکسیس ہو تھوڑی سی مصیبت کے بعد, کیونکہ بچت ہے نا, تو وہ حکومتی کنٹرول میں رکھ لیں آپ, اس کو قومی بچت میں ڈال دیں, اس کو بینکوں کو دے دیں کہ بینک جہاں جو اچھا پروفٹ دے رہے ہو. تو اس طریقے سے آپ اس کو
यानी बजट में से निकालें। अब तकरीबन मजमूई तौर पर हम पाकिस्तान में सूबों और विफाक की मिला के 1000 अरब से अच्छा, ज्यादा अभी पेंशन दे आसिफ देते अली हैं। जरदारी साहब भी आज मिसाक मईशत की अहमियत पर जोर दे रहे थे, पहले उन्हें सुनते हैं फिर इस पर बात करते हैं। 5 साल हमारी हुकूमत देखी थी दैट इट वाज बेटर देन एवरीबॉडी एल्स। पहले अपने लोगों को अमीर तो करो, फिर टैक्स करो। तो वी हैव टू ट्राई एंड टेक अस अबव दिस माइंडसेट बिकॉज इंडिविजुअल्स डोंट मैटर, बट सिट डाउन ऑन अ चार्टर ऑफ इकोनॉमी विद अस, थिंक बियॉन्ड। All I need is to hold my policies. It's not important that what you can do. It's important that what the world remembers you with. पाकिस्तान है तो हम हैं, कहीं भी चले जाएं। आपकी क्या वैल्यू है? वो तो सिर्फ पाउंड की वैल्यू है, डॉलर की वैल्यू है, आपके पासपोर्ट की कोई वैल्यू नहीं है। So we have to think like that collectively. If you are on this, then we are with you. If you're not on this, then we're not with you. जी अबीब साहब, मेरा वैसे तो हमें मिसाक जमहूरियत की भी बड़ी जरूरत है। आज आसिफ अली जरदारी साहब ने जो बात की है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रवायती पॉलिसी से 180 डिग्री डिफरेंट है। अच्छा जी, अगर वो मशरिक की तरफ जा रही थी तो आसिफ अली जरदारी साहब मगरिब की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा से पॉलिसी ये रही है कि हुकूमत बहुत सारे काम करे, हुकूमत इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए, हुकूमत एजुकेशन दे, हुकूमत ही सेहत का मामला देखे और सारे काम हुकूमत करे। अब आसिफ अली जरदारी साहब जो बात कर रहे हैं, और मैंने इनकी पूरी तकरीर सुनी, और तकरीर के एक हिस्से में ये भी कहते हैं कि हुकूमत का काम सिर्फ पॉलिसी बनाना है, अच्छा, चलाना दूसरे लोगों का काम है। अच्छा। और उन्होंने सिंध की मिसाल दी कि सिंध में उन्होंने दरिया सिंध के ऊपर 7 ब्रिजेस मुख्तलिफ बनाए हैं, 7 पुल तामीर किए हैं, और उन 7 के 7 पुलों में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट किया गया है और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए वो प्रोजेक्ट्स मुकम्मल किए गए। तो ये कोई बुरी बात तो नहीं, ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसका मतलब ये है कि पीपल्स पार्टी वो जो कहती थी कि सारे का सारा काम स्टेट को अपने जिम्मे ले लेना चाहिए, और उस अप्रोच की वजह से पाकिस्तान के अंदर स्टील मिल बर्बाद हुई, पाकिस्तान के अंदर PIA बर्बाद हुआ, पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे इदारे बर्बाद हुए, पाकिस्तान और बिलखुसूस सिंध के अंदर तो बेशतर इदारे बर्बाद हो गए इसी चक्कर में कि आपने कहा जी नौकरी भी हुकूमत ने देनी है। खुद यूसुफ रजा गिलानी साहब के ऊपर केस बना कि ये हुकूमत के अंदर, इन्होंने जब ये स्पीकर थे तो कौमी असम्बली में इन्होंने नौकरियां दी, तो जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने अखबारात में बयान जारी किया उस वक्त कि हम नौकरियां देंगे। गोया आपने रियासत को एक ऐसा माल समझ लिया है जो आपके सियासी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस्तेमाल हो सकता है। मौजूदा सिचुएशन में कोई बुरी तजवीज़ नहीं है। इस सिचुएशन में नो डाउट, मैं तो देखिए, मैं तो मुझे तो लगा कि ये अच्छी बात की है उन्होंने। मैं तो ज़ाती तौर पे इस बात का कायल हूँ कि हुकूमत का साइज जितना कम होगा, हुकूमत जितने कम बिजनेसेस करेगी, हुकूमत जितनी कम ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर्स, ये जो डिफरेंट जैसे रेलवे है या इस तरह की चीजें हैं, वो करेगी तो उतना ही पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा। तो अब उसमें आसिफ अली जरदारी साहब अगर ये काम कर रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो भुट्टो का रिवायती फलसफा था नेशनलाइजेशन का, एक ताकतवर भरपूर हुकूमत का, वो उसको छोड़ के किसी और तरफ जा रही है। वक्त के साथ साथ तब्दीली तो आई जाती है, भी आती है और गलतियों का एहसास भी होता है, क्योंकि भुट्टो साहब ने जो पाकिस्तान में नेशनलाइजेशन की थी, पाकिस्तान की बर्बादी में उसका एक बहुत अहम किरदार है। तो आज की तकरीर से हमें ये समझना चाहिए कि बगैर कहे हुए उन्होंने भुट्टो के नेशनलाइजेशन के प्लान से लातल्लुकी इख्तियार कर। एक ब्रेक लेंगे हम नाज़रीन, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो मज़ीद करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। कौमी असम्बली की आइनी मुद्दत ख़त्म होने में 65 दिन रह गए हैं और इंतखाबात के लिए जोड़ तोड़ और जमात साजी का अमल भी जारी है। जहांगीर तरीन साहब आइंदा इंतखाबात में हिस्सा बकदर जुस्सा के मिस्दाक अपना सियासी जुस्सा बढ़ाने की दौड़ में लगे हुए हैं, और इस दौड़ में आसिफ अली जरदारी और चौधरी शुजात भी शरीक है। लेकिन हैरान कुन तौर पर इस मामले में नून लीग बड़ी खामोश है। इसकी क्या वजह है, और क्या नवाज शरीफ साहब ता हयात कायद ही रहेंगे या नून लीग की लीगल टीम उनकी नाअहली ख़त्म करने की कोशिश भी कर रही है? इस पर भी हम बात करेंगे। अभी ये खबरें आ रही हैं कि जहांगीर तरीन साहब ने अपनी पार्टी का नाम फाइनल कर लिया, इस्तेहकाम पाकिस्तान नाम रखा जाएगा पार्टी का। क्या लग रहा है आपको, क्या पार्टी की शक्ल होगी,
जहांगीर खान तरीन साहब की एक ख़ास बात यह है कि वो ऑर्गेनाइज़र बहुत अच्छे, अच्छा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उरूज जो उसने अपना तंजीमी तौर पे देखा, और ख़ास तौर पे एक 2018 में जो एक इलेक्शन मशीन बन के सामने आई, एक इफ़ेक्टिव इलेक्शन मशीन बन के सामने आई, तो उसमें जहांगीर खान तरीन साहब का बतौर सेक्रेटरी जनरल बहुत ही अहम किरदार था। और जितना अरसा वो ख़ुद हुकूमत में रहे तो उन्होंने हुकूमत को भी एक स्टेबलाइज रखने की और ऑन ट्रैक रखने की भी एक ऑर्गेनाइजेशनल कोशिश उन्होंने की। तो गोया तंजीमी एतबार से पार्टी को बनाना और पार्टी को आगे बढ़ाना वो तो उन्हें आता है, लेकिन उसके साथ एक और बात यह है कि जहांगीर खान तरीन साहब जो पिछली हुकूमत से निकले थे, उनके पास वो बेस्ट टाइम था जब वो अपनी पार्टी बना के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले की लीडरशिप फ्राहम कर सकते, क्योंकि उनको कुछ पर्सनल ग्रजेस भी थे, और फिर उस वक्त जो तहरीक इंसाफ की शिकायतें थी, तहरीक इंसाफ की परफॉर्मेंस भी अच्छी नहीं थी, और उस वक्त अगर वो मैदान में आते और उस वक्त उनको कुछ लोगों ने मौके पे चौका लगाते, जी मौके पे चौका लगाते, तो उस वक्त उनको कुछ लोगों ने कहा भी था कि आप अपनी पार्टी एक अलग बनाएं, और उस वक्त शायद वो और भी लोगों को अपने साथ ला सकते और अपने साथ ला सकते थे। और जब वो अलग हुए तो इसी वजह से उनके गिर्द एक हलका बना जिसमें नुमान लंगड़ियाल, राजा जो हमारे मौजूदा राजा रियाज साहब हैं, मौजूदा चौधरी खिलाफ, ये सब लोगों ने उनको ज्वाइन किया। तो ये उस वक्त ज्वाइन किया था, ठीक है ना, जब वो अलग हुए थे। लेकिन उस वक्त तक उनका ख्याल ये था, यानी जहांगीर खान तरीन साहब का, कि मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, और वो ये समझते थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पार्टी के खिलाफ उन्होंने अपनी कैंपेन जिंदगी भर की है, तो लिहाजा हबीब साहब आपको मैं ज़रा यहाँ पर रोकूंगी, क्योंकि हमारे साथ अब प्रोग्राम में हमारे गेस्ट हमें ज्वाइन कर चुके हैं, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जुमान और साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब। ज़ुबैर साहब, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे, स्पेकुलेशन है कि ये हुकूमत एमरजेंसी लगाकर अपनी मुद्दत बढ़ाने की कोशिश में है, क्या मुस्लिम लीग नून में इस बात पर कंसेंसस है कि मौजूदा हालात जो हैं वो इलेक्शन के लिए मौजू नहीं है? ये तो मेरा ख्याल है डिस्कस भी नहीं हुआ है। अगर किसी ने किया होगा तो मुझे नहीं पता, ना पार्टी की लीडरशिप को पता है। अच्छा। कि इमरजेंसी लगा के, मतलब मैंने कहा स्पेकुलेशंस हैं। स्पेकुलेशन तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में होती रहती है, लेकिन ऐसी कोई भी इस वक्त ज़ेरे गौर नहीं है। और इमरजेंसी किस चीज के लिए, मुझे तो समझ नहीं आ रही है इमरजेंसी किस चीज के लिए लगाई। मुआशी इमरजेंसी नहीं, मेरा तो मौक़िफ़ जो है बड़ा क्लियर है कि पाकिस्तान में जो मईशत के हवाले से चैलेंजेस हैं, उसका जो सबसे अच्छे तरीके से हल होगा वो तो होगा ही उस वक्त जब एक 5 साल का मैंडेट लेके जो भी पॉलिटिकल पार्टी या कोalition पार्टी हुकूमत में आएंगी, क्योंकि मईशत कोई झटकों में तो नहीं ठीक होती, उसके लिए तो बड़े स्ट्रॉन्ग डिसीजंस लेने पड़ते हैं, टफ डिसीजंस लेने पड़ते हैं, जिसको पेशेंटली फिर इम्प्लीमेंट करने का टाइम होता है। जिस तरह आप टैक्स रिफॉर्म्स ले लें, एनर्जी रिफॉर्म्स ले लें, कोई भी ले लें, तो वो एक दिन में तो स्टेट इंस्टीट्यूशंस को फिक्स करना है, तो स्टेट इंस्टीट्यूशंस को एक दिन में तो नहीं फिक्स होंगे, उसके लिए तो 1, 2 साल, 3 साल लगते हैं। तो ज़ुबैर साहब, इसका मतलब है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है वो बर वक्त इलेक्शन जो जाहिर है अक्टूबर या सितंबर में हो सकता है, उसके हक में है? नहीं, सितंबर में तो नहीं हो सकता, मतलब अक्टूबर में जी, अक्टूबर में या नवंबर में आइन के मुताबिक। अगर असेंबली अपनी टर्म पूरी करेगी तो अक्टूबर में होगी, अगर उससे चंद दिन पहले या हफ्ता पहले तोड़ दी जाए असेंबली तो वो भी कानून के मुताबिक है, वो फिर 90 दिन आगे चले जाएंगे। जी बिल्कुल, दिन आगे चले जी। अच्छा ज़ुबैर साहब, ये बताइएगा कि आप खुद माशाल्लाह माहिर मुआशियात हैं, और आपने, मुझे इल्म है कि 2013 में जब आपकी हुकूमत आई थी तो आपने खुद भी बड़ा एक्टिवली रोल प्ले किया था मईशत को ऑन ट्रैक लाने के लिए और IMF को ऑन बोर्ड करने के लिए। इस दफा आपकी हुकूमत ये काम क्यों नहीं कर पा रही? अच्छा, वो जो अगेन ये देखें, ये मेरी बात आपने जो मैं अभी कह रहा था कि जब हम उस वक्त आए थे 2013 में, तो पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम की जरूरत थी। एक तो पाकिस्तान में हर हुकूमत जो आती है, नहीं IMF प्रोग्राम की जरूरत होती है। वो 3 साल का प्रोग्राम होता है, ज्यादा 3 या 4 साल का। ये तो 3 साल का प्रोग्राम था, टाइम था, 5 साल आपके पास पड़े। इमीडिएटली हमने स्टार्ट किया जून 2013 में, और उसके 12 मतलब माइलस्टोन से हर क्वार्टरली रिव्यू होता था, और मैं उस 12 के 12 में मौजूद था। और उसमें जाहिर सी बात है,
ہر لحاظ سے آپ کے جو بھی اہداف ہوتے ہیں وہ تمام پورے نہیں ہوتے ہیں، لیکن کچھ ایکسیپشن کے تحت ہر کوارٹر میں ریویو کے بعد تو وہ حبیب اکرم صاحب وہ واحد IMF کا پروگرام ہے جو 23 پروگرام پاکستان جا چکا ہے جو کمپلیٹ ہوا تھا سکسیسفلی اپنے ٹائم سے کمپلیٹ ہوا۔ ابھی جو آپ نے سوال پوچھا یہ بالکل ویلڈ کویسچن ہے کہ ابھی کیا ہوا کہ نہیں ہو سکا۔ ایک تو وجہ یہ تھی کہ سماؤ دی ادر یہ والا جو پریزنٹ IMF پروگرام تھا 2019 اپریل میں شروع ہوا جب PTI کی حکومت تھی، اور وہ اس میں پہلا جھٹکا لگا جب وہ کووڈ ہو گیا، ظاہر سی بات ہے پاکستان وہ اہداف نہیں پورے کر سکا تھا، کوئی کنٹری بھی نہیں کر سکی تھی، تو وہ سسپینڈ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد دوبارہ سے وہ اس کے اثرات ختم ہوئے معیشت پر کووڈ کے، تو پھر سے ریوائیو کرنا شروع کیا۔ پھر انفارچونیٹلی ایک جو PTI کی حکومت کو جب محسوس ہوا کہ شاید ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ یہ سیریس ہیں اپوزیشن، اس وقت کی اپوزیشن، تو انہوں نے بیک ٹریک کرنا شروع کر دیا، جو سب سے بیسک چیزیں تھیں اس میں بیک ٹریک کرنا شروع کر دیا، یعنی کہ IMF کا پروگرام تقریباً بالکل الجھ کے ختم ہو گیا۔ جب ہماری حکومت آئی تو ہمیں پتا تھا کہ یہ تو اس کے بغیر تو ہمارا کوئی گزارا ہے ہی، تو ہم IMF کے پاس دوبارہ گئے تو اس میں چند ماہ لگے۔ اس میں پھر جب چینج ہوا مفتاح اسماعیل سے اسحاق ڈار کا جو پوائنٹ آف ویو تھا جب وہ آئے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ IMF کے اہداف جو ہے نا ٹارگیٹس جو ہیں بہت ٹف ہیں، اور آلریڈی ہم نے اتنا پولیٹیکل کیپٹل لوز کر لیا۔ وہ جو آپ کو پتا ہے جولائی 2000 پچھلے سال الیکشن ہوئے 20 سیٹوں پر، پھر اس کے بعد نیشنل اسمبلی کے بائی الیکشنز ہوئے کافی سارے، تو اس میں PMLN کو شکست ہوئی تھی۔ تو یہ اتنے مشکل فیصلے جو کرنے پڑے ہیں، اس سے زیادہ اچھا یہ ہے کہ ہم اور کوئی سورس دیکھیں ڈالر لانے کے لیے، ڈالر چاہیے تھے، تو وہ ان کا خیال تھا کہ پہلے اگر ہم وہاں جائیں اپنے دوست ممالک، اور وہاں سے اگر ہمیں ڈالرز اتنے مل جاتے ہیں تو پھر بھی ہم IMF کے پاس دیں گے، لیکن ہماری نیگوشیٹنگ پاور اسٹرانگ ہوگی، ہم پھر کچھ اچھا نیگوشیٹ کر سکیں گے IMF کے ساتھ پاکستان کے خلاف۔ وہ نہیں ہوا، انٹینٹ تھا، تو اس وجہ سے زیادہ ڈیلے ہو گیا، پھر IMF بھی ناراض کچھ ہو گیا۔ پھر تو اب یہ بتائیے گا کہ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئندہ اب جب انتخابات ہوں گے تو نواز شریف صاحب ملک میں واپس آ کے باقاعدہ اپنی الیکشن کیمپین لیڈ کریں گے یا محترمہ مریم نواز صاحبہ یہ کریں گے؟ اور کیا ان کی نااہلی کے خاتمے کے لیے قانونی آپشنز استعمال کیے جا رہے ہیں؟ 100% جی، بات ابھی میرے سے سوال پوچھا تھا ایک چینل پر کہ جی شاید مفتاح اسماعیل نے ادھر کل کہا تھا کہ شاہد خاقان عباسی کو ہونا چاہیے وزیر اعظم، تو ہم PMLN کا جو ورکر ہے، لیڈر ہے، اس کے لیے تو ایک ہی صاحب ہیں جو وزیر اعظم جن کو بننا چاہیے، خواہش ہے لوگوں کی، وہ میاں نواز شریف ہیں، اور وہ بن سکتے ہیں جب تک ان کے لیگل کیسز ریزالو نہ ہوں۔ تو کوشش تو یہ ہے کہ جی الیکشن سے پہلے وہ آئیں اور لیڈ بھی کریں، اور ان کے جو لیگل کیسز ہیں اس کو بھی ریزالو کر دیا جائے۔ اچھا زبیر صاحب، ہم بات کر رہے تھے، آپ بھی بات کر رہے تھے کہ اپریل 2022 سے لے کر آج تک جو بھی فیصلے کیے مسلم لیگ نون نے بڑے مشکل فیصلے کیے، اور یقیناً اس کی سیاسی قیمت بھی صرف نون لیگ کو ہی چکانی پڑے گی الیکشنز میں۔ پیپلز پارٹی نے تو بڑا سمارٹلی کھیلا، اور اب وہ اپنا کینڈیڈیٹ بلاول بھٹو کو بنا کے پیش بھی کر رہے ہیں، تو کیا لگ رہا ہے نون لیگ کے لیے کتنا مشکل ہوگا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں پنجاب میں بھی ووٹ بینک ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جہانگیر ترین صاحب بھی اپنی پارٹی لے کر آ رہے ہیں۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جب آپ حکومت لیتے ہیں تو یہ تو آپ کو رسک ہوتا ہے کہ جی آپ حکومت میں سب کی نظروں میں ہوں گے، اور دس واز اے کولیشن گورنمنٹ بٹ PMLN لیڈ کولیشن، بیکاز ظاہر ہے PMLN کی سب سے زیادہ سیٹیں تھیں، تو سب سے زیادہ رسپانسبلٹی PMLN کے لیے کے اوپر تھی، اور سب سے زیادہ رسک بھی PMLN کے لیے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ لیڈ کر رہے ہیں حکومت کو، پیپلز پارٹی ایک جونیئر پارٹنر ہے، اور جو امپورٹنٹ منسٹریز ہیں جیسے فائنینس ہے، پلاننگ ہے، یہ ساری جو ہیں، پرائم منسٹر آف کورس، یہ PMLN کہتے ہیں، رسپانسبلٹی جب آپ لیتے ہیں تو رسک بھی لیتے ہیں۔ تو اس میں تو میرا خیال ہے کسی کو کوئی غلط فہمی نہیں تھی کہ بعد میں جب حساب کتاب لیا جائے گا تو کس کے ذمہ زیادہ چیزیں لگیں گی، وہ PMLN نیو اباؤٹ اٹ، بڑا کلیئرلی ڈبیٹ ہوا تھا یہ کہ جی PMLN کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پیپلز پارٹی بڑے آرام سے نکل سکتی ہے اس سارے پروسیس سے۔ اب یہ ہمارا کام نہیں ہے کہ عوام کس کو زیادہ بلیم کرتے ہیں یا کیا کرتے ہیں،
لیکن میرا خیال ہے ایز کولیشن پارٹنر سب کو شیئر کرنی چاہیے رسپانسبلٹی. تو اس کابینہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کابینہ فیصلے کرتی ہے سب مل کے, اور وہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اونرشپ لیتے ہیں پوری کابینہ. اب اس کے بعد کوئی کہے کہ جی میری تو وہ والی فورن, لیکن سیاست میں کیا اتنی ہمدردی ہوتی ہے؟ بیٹل گراؤنڈ تو ہے پنجاب, اور پنجاب میں سب سے بڑا سٹیک ہے مسلم لیگ نون کا, تو یہاں پر تو جواب آپ ہی کو دینا پڑے گا, صرف ہمیں دینا پڑے گا. لیکن اس میں وہ ابھی شاید سوال میں سے پوچھ بھی رہی تھی کہ وہ جو جوائن کر رہے ہیں جہانگیر ترین گروپ پیپلز پارٹی جوائن کر رہے ہیں, اس میں ہمارا بڑا کلیئر ہے سر. وہ آپ کو پتہ ہے وہ جو لاسٹ ایئر تجربہ ہم نے کیا تھا, جو 20 پی ٹی آئی کے لوگ تھے جو ڈسکوالیفائی ہوئے تھے حمزہ شہباز کو ووٹ دینے کے لیے, تو وہ ہم نے انہی کو پی ایم ایل این کا ٹکٹ دیا تھا, اور وہ بیک فائر کر گیا. اور بیک فائر بہت سے لوگوں کا تو خیال تھا یہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں, وہ بیک فائر کر گیا کہ جو وہاں ہمارے جو لوکل ہر کانسٹیٹوئنسی میں ایک سے زیادہ امیدوار ہوتا ہے, انہوں نے 3-4 سال 5 سال محنت بھی کی تھی, ان کے اوپر پرچے بھی کٹائے تھے ان لوگوں نے جن کو ہم نے ٹکٹ دیا تھا, اور مشکلات ظاہر سی بات ہے فیس کی تھی. اب ظاہر سی بات ہے اگر آپ پی ٹی آئی والوں کو ٹکٹ دیں گے جو دور, تو وہ باقی جو آپ کے پریزنٹ کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں یا جو وہاں دھڑے بازی ہوتی ہے وہ تو سارے ناراض ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. تو اس وجہ سے پنجاب میں یہ بالکل ہمارا کلیئر ہے کہ یہ ہم ایسے نہیں کریں گے کہ لوگوں کو لینا شروع کرتے ہیں اور اپنے جو لوگ ہیں ان کو ناراض کر کے آپ جیتنے کی کوشش کریں, جیت نہیں سکتے پھر. اچھا زبیر صاحب, یہ تو آپ نے کلیئر کر دیا کہ پارٹی صرف نواز شریف صاحب کو ہی وزیر اعظم کے روپ میں دیکھنا چاہتی ہے. مریم نواز صاحبہ انتخابات میں آئندہ کے سیاست میں ان کا کیا مقام ہوگا؟ کیا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے لیے وہ کینڈیڈیٹ ہو سکتی ہیں؟ بالکل ہو سکتی ہیں. ایک تو وہ دیکھیں وہ اب فل ٹائم سیاست میں ہیں, 2018 تک تو اس طرح سے وہ سیاست میں نہیں تھی, لیکن اس کے بعد سے تو انہوں نے جب میاں نواز شریف جیل میں تھے 2019 میں جب انہوں نے آپ سمجھ لیں اپنی پریکٹیکل سیاست کا آغاز کیا تھا, تو میں ان کے ساتھ ہی تھا جب ان کا ٹکٹ بھی نہیں چل سکتا تھا اور ان کی تصویر بھی نہیں آ سکتی تھی اور کوئی کور بھی نہیں کر سکتا تھا. تو وہ 8-10 جگہ ہم گئے تھے ڈیورنگ دیٹ ٹرپ, فیصل آباد, پاک پتن, ہم کچھ 1-1.5 مہینہ 2 مہینے, اور پھر شی واز اریسٹڈ ان اگست 2019. اس وقت جو پی ایم ایل این فیس کر رہا تھا ہم سمجھتے ہیں بروٹیلٹی اور مشکل حالات, اس میں ایک ایسے لیڈر کی ضرورت تھی جو پالیٹکس آف ڈیفائنس یا ریزسٹ کر سکتے, اور اس میں مریم نواز نے اپنے آپ کو امرج کروایا تھا کہ شی ریپرزینٹڈ دا پالیٹکس آف ڈیفائنس اینڈ ریزسٹنس ایٹ دیٹ ٹائم, کہ جی وہ ایک کریج کے ساتھ وہ باہر نکلے, اور باوجود اس کے کہ ان کو 2 دفعہ جیل میں بھی ڈالا گیا. تو شی از ویری مچ آبویسلی انہوں نے اپنا ایک دور منوایا ہے. مجھے نہیں پتا ان کا پلان کیا ہے یا کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تو زبیر صاحب ایک بات کہی جاتی ہے کہ ایک نواز شریف گروپ ہے پارٹی کے اندر اور ایک شہباز شریف گروپ رہا ہے, اور ایک مفاہمت چاہتا ہے اور دوسرا مزاحمت کرتا ہے. تو کیا یہ ریکنسیلیشن موجودہ حالات میں ہو چکی ہے؟ ہم اس کو سمجھے کہ یہ ریکنسائلڈ صورتحال اور پارٹی یکسو اور یکجہت ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں جب وہ مشکل حالات آئے تھے 2017 جب ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے, تو اس کے بعد پارٹی میں توڑ پھوڑ شروع ہو گئی تھی, باوجود اس کے کہ 1 سال ہماری حکومت کا تھا. وہ بہت مشکل, وہ جیسے آپ کو پتا ہے جیسے ہوتا ہے جی بالکل, کسی کو نکالا اس لیے نہیں جاتا کہ واپس لے کے آئے جائے اس پارٹی کو. ہمیں بھی میسج مل گیا تھا, مجھے بھی ایز گورنر میسج مل گیا تھا کہ بھائی آپ اپنی لائلٹی چینج کر لیں کیونکہ انہوں نے واپس نہیں آنا. اچھا, تو وہ توڑ پھوڑ وہ جو بھی طریقہ ہوتا ہے جی. تو اس کے بعد پھر جب جیسی عمران خان کی حکومت آئی, شہباز شریف جیل میں بند ہو کے, مریم نواز شریف آلریڈی جیل میں تھی, تو اب چوائس ہوتی ہے کہ جی آپ نے اب کیا کرنا ہے, آپ نے مزاحمت کرنی ہے, مفاہمت کرنی ہے. ہمارا جو میرا اپنا پرسنل اوپینین بھی تھا, اب بھی میں اس پر مینٹین کرتا ہوں, اور مریم نواز کا بھی تھا کہ مزاحمت کریں گے تو مفاہمت ہوگی نا. اگر آپ مزاحمت ہی نہیں کریں گے, بکری بن کے بیٹھ جائیں گے, تو آپ کے پاس کیوں کوئی آ کے کہے گا کہ جی آئیں بات کرتے ہیں. تو اس لیے وہ اس وقت کی ضرورت تھی کہ مزاحمت کرنے کی ضرورت تھی, اور اس وقت ہم نے مزاحمت کی, آپ اس کو جیسے بھی کہہ لیں. پھر ایک وقت آیا جب شہباز شریف صاحب نے یہ سمجھا, اور نواز شریف آلسو وینٹ الانگ کہ جی یہ اس وقت ہم نے بہت کر لیا ریزسٹنس والی اور چیلنج کرنا, مزاحمت
अब वी शुड नेगोशिएट समथिंग। नेगोशिएट का मतलब ये नहीं होता कि आप जाके उनसे अब सौदेबाजी करनी। नेगोशिएट का मतलब ये होता है कि जी देखें, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जी इवन प्लेइंग फील्ड हमें चाहिए, हमें कुछ और नहीं चाहिए। और मैं भी वो जो बड़ी फेमस मीटिंग्स भी हुई थी, वो कहते हैं पता नहीं क्या मैं मांगने गया था, कुछ नहीं मांगने गया था। मेरा सवाल ही उस वक्त ये था कि जी मरियम नवाज पॉलिटिक्स क्यों नहीं कर सकती, मतलब क्या है, मतलब वो पब्लिक ऑफिस उन्होंने होल्ड नहीं किया। आपने कहा कि जी एक ट्रस्ट डीड जो थी वो जाली साइन थी बस, और आप सारी उम्र वो पॉलिटिक्स नहीं कर सकती, ये कौन सा तरीका है? तो वो वहां से हमने अपने केसेस तो लड़ने थे ना, अब उसको लड़ने को अगर हम ये कहें कि वो मुज़ाहमत हो रही थी, लेकिन फिर वो जब वहाँ ईज आउट हुआ, उनको भी तजर्बा हुआ जनरल बाजवा साहब को, क्योंकि ये जो पीटीआई की हुकूमत ने तो उस तरह से डिलीवर नहीं किया जैसे उनकी ख्वाहिश थी, और फौज फ्लैग ले रही थी सारे इनकी नॉन परफॉर्मेंस की वजह से। तो फिर जाहिर है हमने तो सिर्फ ये कहा था कि हमें इवन प्लेइंग फील्ड, हम एग्जैक्ट वर्ड्स हमारे ये थे कि जी आप सीढ़ी हटा दें, बाकी हम संभाल लेंगे, आप अपनी सीढ़ी हटा लें। अच्छा जुबैर साहब, आइंदा इंतखाबात के लिए अब प्लान क्या किया जा रहा है? पीडीएम सीट एडजस्टमेंट के तहत इलेक्शन लड़ेगी या सब जमातें अपने अपने ओन पे इलेक्शन लड़ेंगे? पीपल्स पार्टी तो इस तरह से कैंपेन करी है, उन्होंने तो अपना वजारत उज़्मा का उम्मीदवार भी नामजद कर लिया है, तो कोई सीट एडजस्टमेंट होगी या नहीं? नहीं, आप अपना अपना लड़ेंगे। सीट एडजस्टमेंट का मतलब ये होता है कि जी हो सकता है कोई पंजाब में 2-4 सीट्स पर हमारा पीपल्स पार्टी का सीट एडजस्टमेंट हो, या सिंध में हमारा पीपल्स पार्टी का हो, बट हम अपना अपना लड़ेंगे, और लड़ना भी चाहिए। पीपल्स पार्टी समझती है कि जी दे कैन बीट दी लीड पार्टी आफ्टर इलेक्शंस, तो उनके फिर जाहिर सी बात है अगर वो लीड पार्टी होती है तो उनका राइट होगा प्राइम मिनिस्टर, वो नून लीग को साथ मिलाते हैं या नहीं मिलाते हो तो इलेक्शन रिजल्ट्स पर डिपेंड करता है, कितनी उनकी सीटें जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ जाते हैं, क्या होते हैं वो तो बात की बात है। बट ये तो बिल्कुल क्लियर है कि जी अपने अपने। और जहांगीर तरीन साहब जो पंजाब में वोट डिवाइड करने की मुहिम पे हैं, उन्होंने तो अपनी पार्टी के नाम का भी ऐलान कर दिया है, उस पर कोई तशवीश है नून लीग को? नहीं, नून लीग को तशवीश इसलिए नहीं है कि हम समझते हैं कि ये वो वोट बैंक को कट करेंगे जो हमारा था ही नहीं। अच्छा। मिसाल के तौर पर पीटीआई के बहुत से लोग उनको ज्वाइन कर रहे हैं, तो वो पीटीआई का जो वोट बैंक था उसमें कुछ दरारें डाल दें, और पीटीआई भी अगर मौजूद होगी, और मुझे लगता है मौजूद भी होना चाहिए उनको, अच्छा। तो वो आपस में उनका वोट बैंक तकसीम होगा। हमारा वोट बैंक से कोई ताल्लुक ही नहीं है जहांगीर तरीन ग्रुप का या पीटीआई ग्रुप। अच्छा जुबैर साहब, अदलिया में एक केस चल रहा है, वो है पंजाब में इलेक्शन का, 13 उसकी तारीख पड़ी है। आपको लगता है कि 14 मई तो गुजर चुकी है और अदालत बार बार कह रही है कि हमारा वो फैसला फील्ड में है, यानी गोया जब वो नहीं माना गया तो किसी के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है, तो आपको लगता है ये केस कोई अगली टर्न ले सकता है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल है। वो तो देखें 9 मई ने सारे हालात ही चेंज कर दिए। आपको खुद अंदाजा होगा कि 9 मई के बाद कोई 14 मई की बात भी नहीं कर सकता, और अभी भी भूले भटके कभी जिक्र आ जाता है 14 मई क्या तारीख थी या क्या हुआ था। और कोर्ट ने भी उस तरह से मेरा ख्याल है परसू नहीं किया, क्योंकि 9 मई वाला वाकया बहुत बड़ा वाकया था, बेशक, और उसने ओवरवेल्म कर दिया, सारी पॉलिटिकल सिनेरियो को चेंज करके रख दिया। खुद देखे ना, 9 मई से पहले जो पोजीशन पीटीआई की थी आज नहीं है। उनके खुद लोग आके वो कहते हैं जी प्रेशर में आके की वजह से आके वो छोड़ते हैं। प्रेशर तो हमारी तारीख में हमारे तो गफ्फार खान से लेके जीएम सैयद से लेके एएनपी पर या पीएमएलएन या पीपल्स पार्टी पर किस पर प्रेशर नहीं रहा, ऐसे तो कभी हमने देखा ही नहीं ना सुना है। एएनपी के तो बिलोर फैमिली के लोगों को मार दिया, जान से मार दिया, लेकिन गुलाम बिलोर ने कभी ये नहीं कहा कि जी मैं पॉलिटिक्स छोड़ रहा हूँ डर के। वो फिर भी डटे रहे, फिर भी इलेक्शन लड़ते हैं सारी। उनकी वो जो एक साहब थे उनकी बीवी भी अभी तक पॉलिटिकल फील्ड में इलेक्शन लड़ती है। तो ये मेरा ख्याल है ये पीटीआई वालों को अपनी कमजोरी माननी चाहिए कि 9 में इतना बड़ा इवेंट हो गया था जिसकी उनकी रियलाइजेशन नहीं हुई थी। और बहुत से लोग हैं, मैं अपना किसी का नाम लिए बगैर ये जरूर बताना चाहूंगा कि पीटीआई में ऐसे लोग हैं कि वो उस माहौल में, क्योंकि पॉपुलैरिटी इतनी ज्यादा ऊपर चली गई थी, कोई किसी की हिम्मत नहीं थी कि इमरान खान को कहें थोड़ा सा हाथ हल्का रखें, सिर्फ इलेक्शन का इंतजार करें और हम सबसे
आसानी से जीत जाएंगे इलेक्शन, तो क्या जरूरत है अब इतने ज्यादा अटैक, विशेष अटैक करने की क्या जरूरत है? मेरा ख्याल है अब वो खुद एक साहब ने, मुझे बहुत बड़े लीडर हैं, कि हम तो पिछले 13-14 महीने देख रहे हैं हम कर क्या रहे थे। इधर वो ये लॉन्ग मार्च, वो लॉन्ग मार्च, ये कब्जा कर लें, अगर ये हाथ लगाए तो ईंट से ईंट बजा देगी, पूरे कंट्री में आग होगी। मतलब लोगों को भी समझ नहीं आती ना कि इतने एग्रेसिवनेस। भाई आपके कंसर्न्स हैं, बिल्कुल होते हैं, आपको एहतजाज भी करना चाहिए, मैं नहीं कह रहा एहतजाज उनको करने का राइट नहीं, बट किस डिग्री तक जाके एहतजाज करना चाहिए वो भी एक क्वेश्चन है। तो आप समझ रहे हैं कि अदलिया वो जो अगली टर्न है वो नहीं लेती आपको नजर आ रही कि खुदा न खास्ता किसी के खिलाफ मामला शुरू हो जाए कंटेम्प्ट के? एक तो देखे ना माहौल होता है अभी अकरम साहब, मैं जी विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द जुडिशरी, वो माहौल ये होता है कि आप कभी कभार कोई, जैसे तलाल चौधरी ने एक जलसे में बोल दिया था, अब वहाँ हर जलसे में नहीं जुडिशियल साहब बोल रहे थे, उसने बोला तो उसको बुला के 5 साल की कर दिया। दानियल अजीज ने कुछ बोला तो उसको बुला के। अच्छा जुबैर साहब, वक्त बहुत कम रह गया, ये बता दें अगर अक्टूबर में इलेक्शन होते हैं तो आपका क्या प्लान है? आप गवर्नरशिप की तरफ ही जाएंगे या फिर इलेक्शन भी लड़ेंगे? पहली जो पार्टी डिसाइड करेगी, मैं फैसला साजी में तो शामिल नहीं हूँ। ख्वाहिश क्या है आपकी? ख्वाहिश तो कुछ नहीं होता। जुबैर साहब ख्वाहिशात जाहिर करने वाले आदमी नहीं है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद जुबैर साहब, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह ने के बाद।